अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये आपके सामने कुरान पाक का नुस्खा है। ये नेशनल म्यूज़ियम कराची में है और ये एग्ज़िबिशन लगी हुई है। ये शाहनवाज़ ख़ान मल्ली साहब हैं जो कुरान शरीफ का एक नया तरीका उन्होंने देखा है कैदियों को, क्योंकि ये फॉर्मर पुलिस ऑफिसर थे और ये बुनते हैं कुरान शरीफ। तो आए इनसे मुलाकात करते हैं। सर अपना नाम बता दीजिए। मेरा नाम खान शाहनवाज़ मल्ली है। मैं कराची पुलिस में इंस्पेक्टर के ओहदे से रिटायर्ड हुआ हूँ। अच्छा। 12-13 थानों में मैं SHO रहा हूँ। लियाकताबाद, दरख्शां, फिरोज़ाबाद, इन थानों में मैं SHO भी रहा हूँ, इन्वेस्टिगेटर रहा हूँ, CID में रहा हूँ। और 2014 में मैं रिटायर्ड हुआ हूँ। और ये मेरे पास एक आर्ट था जो मैंने जेल से सीखा था। जेल में कैदी लोग पेंसिल के ऊपर नाम लिखते थे धागे से। मुझे उसमें अट्रैक्शन पैदा हुई तो मैंने उसको सीखा। सीखने के बाद मेरे दिल में और मेरे अंदर एक फनकार भी है। मैंने इससे पहले अल्लाह के नाम की भी कैलीग्राफी की है। ये अल्लाह के नाम की कैलीग्राफी है। ये 2002 में मैंने इनको गिफ्ट किया था। ये ओरिजिनल प्रिंट है। नेशनल म्यूज़ियम को आपने गिफ्ट किया था? जी, नेशनल म्यूजियम 2002 में। 2002 में। और इसका एक बहुत बड़ा प्रिंट जो है वो जिनाह ट्रिब्यूनल के ऊपर लगा हुआ है। अच्छा। वो भी 20 साल हुए उसको लगे हुए। अच्छा, तो अभी से ये तो उसकी एक अपनी अलहदा तारीख है। उसकी भी एग्जीबिशन आर्ट काउंसिल में हुई थी। अच्छा। तो मैंने 15 पारों की एग्जीबिशन 2017 में करवाई थी आर्ट काउंसिल में। अब ये बाकी 15 पारों की नुमाइश यहाँ हो रही है। ये दुनिया का पहला बुना हुआ कुरान पाक है। इससे पहले बुना नहीं गया। बहुत सारा सिलाई हुआ है, कढ़ाई हुआ है, खुदाई हुआ है, ढलाई हुआ है, चस्पाई हुआ है। अच्छा, ये 15 कौन से पारे हैं? पहले फर्स्ट से लेके 15 बीच में मिक्सअप भी हैं। मिक्सअप है। पहले वाले में मिक्सअप थे, इसमें भी मिक्सअप है। अच्छा। तो ये मतलब है तकरीबन वो 15 पारों का रिकॉर्ड यहाँ एक एल्बम रखा हुआ है, उसमें मौजूद है। अच्छा। और बाकी जो है इस वक्त डिस्प्ले के ऊपर मौजूद है। माशाल्लाह। इसके ऊपर कितना टाइम लगा सर आपको? इसमें 10 साल लगे हैं इसको मुकम्मल करने में। ये बहुत हार्ड वर्क है। जब मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा तो फिर आप इसको थारोली अंडरस्टैंड कर पाएंगी। अदरवाइज आप इसको अंडरस्टैंड कोई हाथों से ज़बान से समझाऊं तो नहीं समझ सकता कि ये कैसे बनता है, क्योंकि ये बहुत ही हार्ड काम है, मुश्किल काम है, असाब को थका देता है। ठीक है सर। इसके ऊपर 30 लाख का मटेरियल का खर्चा है। ओह। जी हाँ, एक पेंसिल 50 रुपए में तैयार होती है। ये बहुत ही मतलब देखेंगे इस वक्त दुनिया के अंदर सबसे हैवी है। एक एक फ्रेम 2-2, 2.5 मन का है। आप जब उठा के देखेंगे फिर लोगों का दावा अपनी जगह है, मेरा दावा अपनी जगह है। और ये पहला है जो बुना हुआ है, वीविंग कुरान कहला सकते हैं। मैं आपको इसका डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा। ये है इसकी मुख्तसर तारीख। जी सर। मैंने इसको पारा वाइज नहीं बनाया, मैंने इसको सूरत वाइज बनाया है। अच्छा। हर सूरत को अलहदा दिया है। इसीलिए आप देख रही हैं कि कुछ फ्रेम जो हैं वो छोटे हैं, कुछ बड़े हैं। जितने हर फ्रेम जितना है उसकी पेंसिलें हैं। अब इसकी सूरह हूद की अगर 300 पेंसिलें हैं तो उस हिसाब से इसकी मेजरमेंट करके करी है। ये आप इसको ज़रा बाहर ज़रा दूर से देखेंगे ना तो मैं आपको बताऊं कि ये फर्स्ट टाइम मैंने लोहे कुरानी को बॉर्डर के तौर पर इस्तेमाल किया है। इससे पहले किसी कैलीग्राफी में बॉर्डर के तौर पर लोहे कुरानी इस्तेमाल नहीं हुआ। दिस इज आल्सो न्यू आइडिया। इसके बाद ये जो मैं इसके अंदर सीनरी बनाई है, मेरे हर फ्रेम के अंदर आप देख रही हैं कि एक यूनिवर्स की सीनरी है। इसकी एक बैकग्राउंड है, एक थीम है। क्या है? लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। जो कुछ भी ज़मीन आसमानों में है सब इसका है। खल्क़ समावाति वल अर्ज़, कायनात के पैदा करने वाला खुदा है। ये अल्लाह ताला का विजिटिंग कार्ड है। आप विजिटिंग कार्ड में क्या होता है? बंदे का नाम होता है, काम होता है और उसकी हैसियत होती है। इसमें अल्लाह ताला का नाम भी है, काम भी है, वो माल के कायनात है और वो उसकी हैसियत है। अब वो ज़ाहिर है उसकी कायनात का एक मालिक है। हम जब उसके सामने होंगे तो हमारी की हैसियत होगी। ये भी एक नई सोच है, नया आइडिया है जो मैंने अपने फ्रेमों को मज़ीद खूबसूरती बख्शने के लिए उसमें मैंने रंगों का इस्तेमाल किया। ये आप एक सूरत फातिहा देख रहे हैं। सूरत फातिहा की 7 पेंसिलें हैं। इस फ्रेम के अंदर बेस जो बनाया गया है, ज़मीन जो बनाई गई है वो मुख्तलिफ कलर में बनाई गई है। जो अल्फाज लिखे गए हैं वो वाइट धागा इस्तेमाल किया गया है। ये एक सूरत फातिहा का एक और रंग है। इधर आइए मैं आपको दूसरी सूरत फातिहा दिखाता हूँ। ये भी सूरत फातिहा है। इसके अंदर ज़मीन जो है वो ब्लैक है
اور اوپر جو الفاظ ہیں سارے وہ مختلف کلر میں رکھے گئے ہیں. رب العالمین علیحدہ میں لکھا گیا ہے, بسم اللہ علیحدہ میں ہے, الرحمن الرحیم دوسرے کلر میں ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, پھر اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو ہر آیت کو ہم نے مختلف رنگ دیا ہے. اسی طرح پھر ہر صورت جو پہلے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا سائز جو ہے وہ صورت کے ساتھ ہے. کسی کی 50 پینسلیں ہیں, کسی کی 70 ہیں, کسی کی 80 ہیں. تو جتنی پینسلیں جو ہیں وہ استعمال ہو رہی ہیں اسی حساب سے اس میں ہم نے ایک رنگ استعمال کیا ہے, شوق کھلتا ہوا. یہ شورہ ہجر ہے, اس کا فریم اپنی جگہ خوبصورتی ہے. آپ ایسی جگہ کھڑی ہو جائے نا جہاں سے آپ ویڈیو بنانا شروع کر دیں. تو میں کام شروع کروں؟ جی سر. جی, یہ جو اس کا میتھڈ آف پریپریشن ہے وہ اس طرح کا ہے. میں ابھی آپ کے سامنے میں آپ کو شو کرتا ہوں. یہ پینسل ہے, اس کے اندر صرف پھول بنا ہوا ہے, ابھی لفظ کوئی بھی نہیں ہے. میں آپ کے سامنے صرف ایک لفظ اللہ لکھوں گا. ظاہر ہے اللہ سب سے بڑا لفظ ہے, ایک سے بڑا کوئی لفظ نہیں ہے. تو میں آپ کے سامنے اللہ لکھوں گا, بنوں گا. یہ پینسل ہے, اس میں یہ 18 دھاگے ہوتے ہیں جن سے میں الفاظ بناتا ہوں. اب میں آپ کو بناتا ہوں. ایک پینسل بنانے میں 1 گھنٹہ لگتا ہے اور ایک دن میں 6 سے 7 پینسلوں سے زیادہ نہیں بنتی. قرآن کریم کا ایک صفحہ جو ہے وہ 3 دن لیتا ہے. اسی وجہ سے یہ تقریباً 10 سال کا عرصہ مجھے لگا ہے پورے قرآن پاک کو. دن رات کی محنت ہے. کبھی 8 بھی بنی ہیں, کبھی 6 بھی بنی ہیں, کبھی نہیں بھی بنی. بیچ میں میرا دونوں آنکھوں کا کیٹریکٹ کا آپریشن ہوا, کبھی میں بیمار ہو جاتا تھا. ظاہر ہے انسان کے ساتھ ہے, تنگی سستی بیماری بھی ہوتی ہیں, کندھے کے درد میں, ایڑی کے درد میں, دردوں میں مبتلا, انگلیاں, باقی زندگی کی دوسری پریشانیاں بھی انسان کے ساتھ ہوتی ہیں, وہ بھی مجبوریاں ہوتی ہیں. ابھی میں آپ کے سامنے بن رہا ہوں. یہ میتھڈ دنیا کے ہر میتھڈ سے بالکل ڈیفرنٹ ہے, یونیک ہے, امیزنگ ہے, آپ کو حیران کر دینے والا ہے اور اعصاب کو تھکانے والا کام ہے. آسان نہیں ہے. ایک ایک دھاگا, ایک ایک زیر زبر پیش. اس میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ اگر غلطی ہو جائے تو وہ ان ریموویبل ہے, آپ اس کو ریموو نہیں کر سکتے. آپ کو وہ پینسل کینسل کرنی پڑے گی. میں آپ کو ابھی کینسل پینسل دکھاؤں گا کہ کینسل ہوتی ہے تو پھر وہ پینسل ہم سیٹ اسائڈ کر دیتے ہیں. اس کو ہم ضعیف پینسل کے طور پر سنبھال کے رکھتے ہیں, ضائع نہیں کرتے, سنبھال کے رکھ دیتے ہیں کہ یہ ضعیف ہے. اور یہ میں آپ کے سامنے جب یہ لپٹتا ہے دھاگا تو پھر میں اس کو سیدھا کرتا ہوں. اچھا, یہ جتنے دھاگے ہیں 18 دھاگے, ان کے آخر کے اوپر یہاں گرہ لگائی جاتی ہے. اگر گرہ نہیں لگاؤں گا تو یہ ریشمی دھاگا یہ کھل جاتا ہے. جب یہ کھل جاتا ہے تو یہ پھر آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے. یہ پھر آپ سے کنٹرول نہیں ہوگا, پھر آپ اس سے کام نہیں لے سکتے. جتنی دیر یہ مضبوط ہے, بندھا ہوا ہے, تو مجھے ہر دھاگے کے اوپر 18 دھاگوں کے اوپر گرہ لگانی پڑتی ہے. اور اگر میں 20,000 پینسل میں نے استعمال کیا تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی مجھے گرہ لگانی پڑی ہوگی. تو یہ اس کی ہارڈشپ ہے. میٹیریل میں نے آپ کو بتایا ہے. میری یہ کوشش ہے, میری یہ خواہش ہے کہ یہ پرماننٹ بیسس پہ یہ کسی گیلری میں اس کو رکھا جائے اور اس کی حفاظت کی جائے. یہ قیامت تک اسی شیپ میں چلتا جائے گا. اور جو میرا کام تھا میں نے پورا کیا. گورنمنٹ لیول پہ تو لوگ جو ہیں ظاہر ہے ان کے آبجیکٹیو اور ہیں, ہم ان سے کوئی گلہ نہیں کرتے کسی گورنمنٹ سے, مگر یہ ہے کہ ہاں جو مخیر حضرات ہیں وہ اس میں آگے آ کے اسی میوزیم کے اندر کو گیلری اس کے لیے بنوا دی جائے جہاں پر یہ پرماننٹ بیسس پہ رکھا جائے. لوگ باہر جاتے ہیں, میں بھی باہر گیا ہوں, میں نے دیکھا ہے لوگوں کو لندن میں, ترکی میں, لوگ میوزیم میں 50 پاؤنڈ کا ٹکٹ لے کے جاتے ہیں اور ہیرے اور پتھر اور بت دیکھ کے آ جاتے ہیں. یہ تو وہ چیز ہے کہ جو دنیا کی یونیک ہے. یہاں جو بھی آ رہا ہے, جو بھی دیکھ رہا ہے, جب تک وہ دیکھتا رہتا ہے اس کے لیے یہ حیران کن ہے. وہ بالکل اس کے لیے سرپرائز ہے کہ یہ کیا چیز ہے. پھر بچے سوال کرتے ہیں. کل بھی کوئی 200-250 بچہ اسکول کا آیا ہوا تھا, انہوں نے بڑے شوق سے دیکھا. آج بھی صبح سے میرا خیال ہے کم از کم 100 کے قریب تو وزٹر آ چکے ہیں. اور میں ایک بھی اگر آدمی آتا ہے تو میں اس کو ڈیمونسٹریشن دیتا ہوں, اس لیے کہ جب تک ڈیمونسٹریشن نہیں دوں گا وہ اس کو سمجھ نہیں سکتا کہ یہ بنتا کیسے ہے. یہ میں نے آپ کے سامنے
ایک لفظ لکھا ہے، اس میں مجھے 2 منٹ لگے ہیں یا 3 منٹ لگے ہیں، میں آپ کو شو کرتا ہوں. یہ میں نے لفظ اللہ لکھا ہے، آپ کے سامنے لکھا ہے. یہ اس کا پورا قرآن پاک اسی شیپ میں لکھا گیا ہے، اسی طریقے کے ساتھ لکھا گیا ہے. یہی اس کا یونیک ہے، اور یہ ورڈ یونیک ہے. کوئی اس کی مثال نہیں ہے، یہ بے مثال ہے. کوئی دعویٰ ہے تو حمزہ ہے تو سامنے آئے نا، ہم نے تو ورڈ میں ڈالا ہوا ہے. اور صبح پوچھا کہ یہ کہاں کون سے ملک، میں نے کہا یہ ہر ملک میں ہے. میرے گفٹ گئے ہوئے ہیں، کینیڈا بھی گئے ہوئے ہیں، امریکہ بھی گئے ہوئے ہیں، UK بھی گئے ہوئے ہیں، جرمنی بھی گئے ہوئے ہیں، انڈیا بھی گئے ہوئے ہیں، سعودیہ بھی گئے ہوئے ہیں، ترکی بھی گئے ہوئے ہیں، دبئی بھی گئے ہوئے ہیں، پاکستان پورے میں پھیلے ہوئے ہیں. تو یہ ہے اس کا میتھڈ. یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے بھی اور لوگوں کے لیے بھی حیران کن ہے. اگر اس کو یہ یونیک ہے تو میں چاہتا ہوں کہ اس کو آپ میڈیا ہے ہائی لائٹ کیا جائے. جس کا انتظار تھا یہ جو بھی آپ نے دیکھا جو سیلیبریشن چل رہی تھی رانی ڈش ہے، جو میرے ساتھ بائے بائے.